बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। आज 12 अगस्त होगी है, मंगल का दिन। आज इमरान खान से मुलाकातों का दिन भी है, बड़ा अहम। मेरे साथ इस वक्त शाहीन सहबाई साहब अमेरिका से मौजूद हैं। आज शाहीन साहब से जो गुफ्तगू हम डिस्कस करेंगे, जल्दी से पॉइंट मैं आपको बता दूं। उसमें एक तो इमरान खान को जो शिफ्ट करने की बात की जा रही है शौकत खानम अस्पताल में, उनकी जो इस वक्त सेहत के बारे में जो खबरें हैं उस पर डिस्कशन करेंगे। इस्लामाबाद जेल भी इन्होंने काफ़ी हद तक सफाई की हुई है। खान के बेटों की आमद का मामला था। 14 अगस्त को तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है, ये भी एक बड़ा अहम मामला है। उस पर भी 2 दिन अब रह गए। और फील्ड मार्शल साहब का अमेरिका में जो दौरा, उसमें क्या खोया गया, क्या पाया? क्योंकि जोश खताबत में इन्होंने अभी पाकिस्तान को डंप ट्रक यानी कचरे का ट्रक करार दिया है। इससे पहले काजी साहब भी जो है वो गटर करार दे चुके हैं। इसके साथ साथ जो इनकी नवंबर की मुद्दत मुलाजमत जो एक्चुअल इनकी डेट है वो खत्म हो रही है। तो ये कोई ग्रैंड डायलॉग की तरफ मामला जा रहा है कि नून लीग पार्टी का भी आज बहुत बड़ा इजलास था मरी में, मियां साहब ने भी सर जोड़ा हुआ था। और तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को 10-10 साल की सजाएं भी आज सुनाई दी। शाह महमूद की जो बरियत हुई मतलब उन केसेस में, और ये सारे मामला के मसाजिद गिराने का भी बड़ा अहम और खतरनाक मामला। 50 मसाजिद की बड़ी फहरिस्त। शाहीन साहब से गुफ्तगू करते हैं। और इसके अलावा जी एक और अहम मामला जो डिस्कस करना है, कायद-ए-आज़म की तकारीर पे बैन जो लगाया जा रहा है पाकिस्तान में। ये अभी हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में नून लीग के सेनेटर ने बताया। शाहीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। इंट्रो पे सर, मैंने बहुत आपका सारी शुक्रिया और बहुत मेहरबानी आपकी। बिल्कुल। जी। सर, क्या आप ये जो अभी हालात खान की सेहत के हवाले से तशवीशनाक खबरें हैं, फिर जो ये क्या बयानिया बनाया जा रहा है खान को शौकत खानम शिफ्ट करने से पहले, जिस तरह माजी में हम देखते रहे, आपका तो बड़ा वसी तजर्बा है। नहीं, ये तो देखें, बयानिया तो आप कह रहे हैं बयाना बनाया जा रहा है। बयानिया कौन बना रहा है? गवर्नमेंट तो मेरे ख्याल है कोशिश करेगी कि किसी तरीके से वो वही वाला सीन क्रिएट हो कि जी बीमार हो गए, ये हो गए, वो हो गए, और इनको अब और फिर बाद में वो कहे कि जी जाली बीमारी थी, और जो भी मतलब एक इस तरह का ड्रामा करे। लेकिन खान साहब की तरफ से तो आज तक कभी कोई मेडिकल प्रॉब्लम और शिकायत आई नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। और बिल्कुल वो तो कहते हैं कि जी वो कभी ना उन्होंने डॉक्टर को बुलाया, ना भी कुछ उन्होंने शिकायत की है, ना कभी कहा कि मुझे ले जाओ। तो वो तो एक हमारे सामने क्लियर है। अब ये खबरें जो आ रही थी कि जी रात को कोई प्रॉब्लम था मेडिकल, कोई कोई डॉक्टर साहब को लेके गए, या ये अभी कंफर्म नहीं है, मुझे नहीं पता सही है गलत है या क्या हुआ। लेकिन अगर कोई सीरियस वाकई प्रॉब्लम है या कोई और मसला क्रिएट हो गया है तो डॉक्टर को ले जाना तो जरूरी है वहां पे। और इमरान खान साहब को हॉस्पिटल भी अगर जरूरत हो तो ले जाना जरूरी है। तो इसमें कोई कोई पॉलिटिक्स इसमें नहीं होनी चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ। अगर कोई कोशिश कर रहा है तो वो मेरा ख्याल है गलत है, वो कामयाब नहीं होगा। लेकिन सेहत उनकी जाहिर है इम्पोर्टेंट है और बहुत उनको जिम्मेदारी है हुकूमत की। तो अगर कोई प्रॉब्लम हुआ है तो बिल्कुल डॉक्टर को देखना चाहिए। लेकिन गवर्नमेंट को चाहिए कि ये कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट देंगे कि क्या सिचुएशन है, क्या क्यों क्यों ऐसी खबरें आ रही हैं। बिल्कुल। ये शायद डरते हैं कि इमरान खान की तस्वीर या कोई वीडियो ना आ जाए, कोई उनकी आवाज़, कोई बयान ना आ जाए। ये भी एक मसला है सर, लेके जाना शौकत खानम में। इमरान खान तो उस अस्पताल के अलावा किसी पे एतमाद भी नहीं करते। यार अब इतना डरेंगे तो कहाँ तक बचेंगे। इमरान खान तो हर एक के दिल में जिंदा है और मौजूद है हर वक्त, और सारे टीवी पे और सारे डिस्कशंस में और सारे वीलॉग्स में और सारे सोशल मीडिया पे दुनिया भर में। अमेरिका में अगर बातचीत होती है तो इमरान खान पे होती है। तो ये कैसे छुपाएंगे? मतलब ये अपने आप को एक बेवकूफ समझना या अपने आप को एक डिनायल मोड में रखने का, जी हमने बस उनको छुपा दिया तो वो गायब हो गए, ऐसा तो कोई पागल लोग सोच सकते हैं? ऐसा नहीं हो नहीं सकता, ना हुआ है। आपने देख लिया 3 साल से क्या डिस्कशन, पूरा मीडिया, पूरा पॉलिटिक्स, हर चीज इमरान खान के इर्द गिर्द है। तो वो अंदर जेल में चाहे नजर आए या ना आए, बट ही इज द सेंटर ऑफ ऑल द एक्टिविटी, और ये हो रहा है। ये तो इनकी ये गलती है कि अगर कोई देख लेगा तो पता नहीं क्या इनको क्या हार्ट अटैक हो जाएगा या क्या हो जाएगा। बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन खुशबू, मोहब्बत और आपको पता है सर, इश्क नज़रिए छुपते नहीं। अच्छा, ये छुपते नहीं। फील्ड मार्शल साहब का अमेरिका का दौरा, अभी आप तो अमेरिका में मौजूद हैं, ये क्या इन्होंने खोया और क्या पाया वहाँ पे? तकरीर तो बड़ी सख्त थी इनकी देखिए, वहाँ। ये एक सिंपल सा एक वो जो कर्टेसीज होती हैं जर्नल्स के दरमियान और लोगों के दरमियान कि जी आपने अगर रिटायर होना है तो आप शरीक हो जाए, ये उस तरह का एक दौरा था जो जर्नल ने अपने रिटायरमेंट पे इनको बुलाया हुआ था। तो इन्होंने कहा जी फौरन जाना चाहिए और इसको दोबारा कैश करना चाहिए। जैसे पहली दफा उनका कैश करने का मौका लग गया, वटेवर जैसे भी लगा, बारह लग गया। अब दोबारा अब इस दफा जब जो आए तो ये तो उनके उल्टा गले पड़ गया। जाके इन्होंने जब वहां खड़े होकर जो बातें करना शुरू की है, और पता नहीं किस अपने जहनी कैफियत थी जो वो बातें कर रहे थे वो।
آپ نے ابھی بتایا کہ جی اب ڈمپ ٹرک کہہ دیا. جی میں نے بھی وہ سنا جو کلپ چل رہا ہے کہ جی انہوں نے کہا کہ جی پاکستان ایک ڈمپ ٹرک ہے اور انڈیا ایک مرسیڈیز بینز ہے. واہ کیا بات ہے. یہ پتہ نہیں اور بھی کچھ کہہ سکتے تھے کہ جی انڈیا ایک دوشیزہ ہے اور پاکستان ایک کھیڑا ہے یا کچھ بھی کہہ سکتے تھے. ان کا ذہنی توازن میرا خیال ہے ٹھیک نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ جو انہوں نے دنیا کے نظر سے آپ دیکھیں تو امپورٹنٹ بات جو کی اور وہ یہ کی کہ جی ہم ایٹم بم چلا دیں گے, آدھی دنیا کو تباہ کر دیں گے. مطلب یہ کوئی آدمی کہہ سکتا ہے یہ بات کرنا کہ جی اگر ہم کو چھیڑا گیا یا ہم کو تنگ کیا گیا تو ہم آدھی دنیا کو تباہ کر دیں گے. یہ دنیا میں اس کی بہت لمبی جو ہے نا ایکوز ہوں گی اس بیان کی, اور ان کے اوپر بڑی مشکل آئے گی, کیونکہ یہ بات کرنا آسان نہیں ہے کہ آپ ایک ایٹامک پاور ہیں اور آپ کہہ دیں کہ جی میں ساری دنیا کو اڑا دوں گا, آدھی دنیا کو اڑا دوں گا. کیا مطلب ہے, آر یو فیٹلسٹک یا سیڈسٹک یا کیا ہو گیا آپ کو؟ مطلب ہے اتنی ڈپریشن میں کہ مرنے لگے, کیا ہو گیا, پرابلم کیا ہے آپ کا؟ سر یہ واقعی پیوٹن نے ایسے بیانات نہیں دیے جب اس کے اوپر شدید ترین حملے ہوئے. پیوٹن نے ایسے بیانات نہیں دیے. شمالی کوریا کے جو رہنما اس نے کبھی بیان نہیں دیا. یہ ان کا بیان واقعی پاکستان کو اس کی آنے والے سالوں میں شاید بڑی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. بہت مشکل میں ڈالے گا کہ جی آپ کا آرمی کا لیڈر فیلڈ مارشل بن گیا, پتہ نہیں ساری پاور دے دی اور وہ کہتا ہے میں آدھی دنیا کو اڑا دوں گا. یہ تو کوئی وہ جو نارتھ کوریا والے لیڈر ہیں انہی کی طرح کے دماغ کی بات ہو رہی ہے, لیکن وہ بھی ایسے کام نہیں کر رہے. ایسا کام انہوں نے نہیں کیا ابھی تک. بالکل یہ سلپ آف ٹنگ بھی ہو سکتا ہے سر ویسے امریکہ یا انڈیا پہ. یہ بینٹ آف مائنڈ ہے جی, تھنکنگ کی جو ان کی جو پروسیس ہے نا اس کو یہ ریفلیکٹ کرتا ہے کہ جی بولتے بولتے انہوں نے یہ بول دیا. سلپ آف ٹنگ ایسی بات کوئی ہو سکتی ہے کہ میں دنیا کا ایسی تیزی کر دوں گا, ایٹم بم پھینک دوں گا. اٹس ناٹ اے سلپ آف ٹنگ سر. ابھی جو سر جس طرح اسلام آباد میں ابھی 50 مساجد گرانے کا معاملہ, اور گرانے والی کہہ رہے ہیں کہ جی غیر قانونی جگہ پہ مساجد بنی ہے گرا دیں, اور گرانے والی حکومت خود غیر قانونی ہے, لیکن 50 مساجد اور اس میں فیصل مسجد کا بھی نام آ رہا ہے. آپ کو یہ کیا ہو کیا رہا ہے سر آپ کے خیال میں؟ سر مجھے اگر تھوڑی سی 1 منٹ کے لیے سٹیپ بیک کر کے لارجر پکچر دیکھنے کی کوشش کریں تو یہ جو ساری بوکھلاہٹ جو ہے نا ہر طرف بوکھلاہٹ نظر آ رہی ہے, اور ہر طرف یہ بوکھلاہٹ فوکس کرتی جا رہی ہے جیسی ٹائم گزر رہا ہے. نوٹیفکیشن جو ہے دوبارہ نومبر کا ان کی ایکسٹینشن پہ, کہ وہ ایکسٹینشن کا پیریڈ دوبارہ آ رہا ہے. کیا ایکسٹینشن ان کو دوبارہ دی جائے گی, نہیں دی جائے گی, یہ اس کا پریشر ہر طرف سے ڈال رہے ہیں. اب اپنے آپ کو ثابت کر رہے ہیں کہ جی ہم بہت پاورفل ہیں, آل پاورفل ہیں, ہمیں کوئی نہیں چیلنج کر سکتا کچھ. وہ ٹھیک ہے آپ ہیں پاورفل ہیں, بندوق آپ کے پاس ہے, لوگوں کو آپ نے سیدھا لگایا ہوا ہے, لیکن اتنے پاورفل بھی آپ نہیں ہے کہ جی آپ مسجدیں گرانا شروع کر دیں اور 50 مسجدیں گرا دیں اور شرابیں کھول دیں. جو بھی ہم نے سنا تھا کھول دیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بات ہو آلریڈی ہر بڑے آدمی کے گھر میں 10 شرابیں رکھی ہوتی ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن مسجدیں گرانا اور فیصل مسجد کو گرانا یہ آئیکن ہے. اس کو اگر آپ گرانے کے لیے جائیں گے تو آپ یہ ذرا سوچیں کہ پاکستان میں جو ملا ان کے ساتھ بھی ہیں, جو مولوی حضرات, جو ریلیجیس پارٹیز ہیں, جو لیڈر ہیں, وہ جو ان کے ساتھ ہیں وہ کہاں کھڑے ہوں گے اور کدھر منہ چھپائیں گے وہ اپنا؟ اور باقی سب لوگ تو ہے ان کے خلاف, عوام ان کے خلاف ہے, اپوزیشن ان کے خلاف ہے. عمران خان اکیلا ان کے لیے کافی ہے, اور یہ سارے ملاؤں کو بھی اگر اپنے خلاف کر لیں تو پھر یہ تو اپنی وہ کیا کہتے ہیں انجام کو انوائٹ کر رہے ہیں کہ جی جلدی آ جائیں, جو بھی ہونا ہے اور جلدی ہو جائے. پھر پاگلپن کی بات ہے. جی اللہ کرے درست نہ ہو سر یہ بات, یہ فیصل مسجد والی خاص طور پہ. باقی ہر مسجد امپورٹنٹ ہے, فیصل مسجد کی طرح ہر مسجد کی اہمیت اتنی ہے. ابھی یہ جو گرینڈ ڈائیلاگ کی بھی سر بات چیت چل رہی ہے, میاں صاحب کی مری میں ملاقاتیں, خواجہ آصف کے استعفے کا معاملہ تھا, بیوروکریسی کا آپ کو پتا پرتگال کی اس کی سٹیٹمنٹ تھی. اب یہ معاملہ آپ کو کیا لگ رہا ہے, یہ کیا سب اچھا ہے کی رپورٹ ہے یا اس طرح کا کوئی ڈرامہ یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنایا جاتا ہے, یا ان کو واقعی اس وقت اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے یہ پھر دوبارہ ریورٹ بیک ٹو مائی پوائنٹ کہ جی نوٹیفکیشن کا جو ٹائم پیریڈ ہے نا وہ سب کے لیے امپورٹنٹ ہے, اور سب اس کے لیے اپنی اپنی پوزیشنز کو اور اپنی پالیسیز کو گیئر اپ کر رہے ہیں کہ جی ہمیں اب کیا کرنا ہے, کس طرح کرنا ہے, کیسے کرنا چاہیے. میں تو کئی دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ پولیٹیشینز کے لیے اور خاص کر سیولینز کے لیے, چاہے وہ کرپٹ ہو, چور ہو, اگر انہوں نے پالیٹکس کرنی ہے, اگر انہوں نے اپنی کچھ عوام میں کچھ مقبولیت یا کچھ جو کچھ بھی آپ اس کو کہہ لیں بڑھانا ہے,
تو انہوں نے مل کے کم از کم ایک ڈیسیژن لے رہا ہوگا کہ جی ہم سب مل کے فوج کو سیاست سے الگ کریں, اور یہ موقع ہے الگ کرنے کا. آپ کے پاس بہت سے موقع آتے ہیں لیکن بہت کم آتے ہیں. اب یہ پھر ان کے پاس ایک موقع آ گیا ہے. ایک سویلین نے ایشو کرنا ہے ایک نوٹیفیکیشن ان کی ایکسٹینشن کا. اب انہوں نے یہ چھوڑا ہوا ہے کہ جی ہم محسن نقوی کو بنا دیں گے اور فلانے کو بنا دیں گے, ان کو ہٹا دیں گے, کرپشن کھول دو تو یہ کھول دو تو وہ کھول دو. پریشر بلڈنگ, بلیک میلنگ ٹیکٹکس تو ان کی طرف سے ہو رہی ہیں. ویڈیوز کی بات ہو رہی ہے کہ جی ویڈیوز آ رہی ہیں, ریکارڈنگز ہو رہی ہے. یہ تو پوری اپنی کوشش کر رہے ہیں, لیکن پینک تو ہے ان کے فوج میں, پینک نظر آ رہا ہے. اور اس قسم کی باتیں جو مسجد گرانے والی باتیں, یہ تو کوئی ان کا دشمن بیٹھا ہے جو کر رہا ہے, ورنہ یہ خود نہیں کر سکتے اس طرح کی بات. بالکل. ابھی کہتے ہیں محمد علی جناح کی تقاریر کی کتاب آپ کو پتا ہے جو کہ اصلی, وہ ابھی نون لیگ کے سینیٹر نے ابھی حامد میر کے پروگرام میں بتا رہا تھا کہ وہ بین کر دیا. اب یہ اندازہ کرے بانی پاکستان کی اگر تقریر بین اور 14 اگست آ رہی ہے تو پھر پیچھے کیا رہتا تھا؟ خان کی آواز اور تصویر کا تو مسئلہ ہی پھر کوئی. یہ پتہ نہیں کس کس کی سوچ ہے. اب پہلے ہم نے دیکھا کہ جی وہ جو بینر لگے تھے پاکستان میں, وہ سارے کے سارے قائد اعظم اس میں سے غائب ہیں. مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ قائد اعظم کی جگہ لے لی انہوں نے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی تقریریں بین ہیں. اس کے بعد اب عمران خان کی شکل بین ہے. تو ہر چیز بین ہے, تو یہ منائے گا کون اور کیسے منائے گا, اور کیسے اب لوگ نکل کے جائیں گے اور کیا اجازت دیں گے؟ جو لوگ نعرے لگائیں گے پاکستان زندہ باد, ان کو بھی گرفتار کریں گے. یہ کیا کریں گے؟ یہ تو ٹوٹل پینک لگ رہا ہے مجھے. میرا خیال ہے ایسا لگ رہا ہے کہ جی 2-3 گروپس بن گئے ود ان دی اسٹیبلشمنٹ. کوئی ایک اپنی چلا رہا ہے, کوئی دوسرا اپنی چلا رہا ہے, کوئی تیسرا ان کے خلاف چلا رہا ہے, کوئی چوتھا اپنی کچھ ایسے حرکت کر رہا ہے جو بیک فائر ہو. اور یہ ایک ٹوٹل بوکھلاہٹ اور پینک لگ رہی ہے. میس بنی ہوئی. ابھی 14 اگست کو تحریک انصاف کا احتجاج جو ہے اور آج جو سزائیں ہوئی, آپ کو کیا لگتا ہے یہ کتنا امپیکٹ کرے گا؟ دیکھیے احتجاج تو انہوں نے کہا ہے کہ ہوگا. اچھا 14 اگست ایسا دن ہے کہ آپ کسی کو جھنڈا لے کے باہر نکلا ہے پاکستان کا تو آپ اس کو روک نہیں سکتے. بالکل. اب اگر ہزاروں پی ٹی آئی والے جھنڈے لے کے نکل آئے اور جمع ہو گئے ایک جگہ, تو آپ روکیں گے اس کو؟ کیسے روکیں گے؟ اور اگر وہاں پہ انہوں نے 2 منٹ کے بعد عمران خان کے نعرے لگانے شروع کر دیے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو یہ ہوگا, اور یہی ہونا ہے, ان کو پتا ہے کہ یہ ہوگا. تو یہ اب ایسی جگہ پھنس گئے آ کے کہ نہ روک سکتے ہیں, نہ ٹوک سکتے ہیں, نہ ان کو منع کر سکتے ہیں, نہ اجازت دے سکتے ہیں. یہ ٹوٹل جسے کہتے ہیں نا پینک کی سچویشن میں آپ کو نظر آ رہے ہیں. اب آپ کرنے دیں بھائی, چاہے جو بھی نعرے لگاتا ہے پاکستان زندہ باد کے لگائے, ان کو کرنے دیں, گھر چلے جائیں گے. وہ آپ کے قبضہ تو نہیں کر لیں گے آپ کے گھر پہ آ کے. تو آپ ابھی بلاول کا وہ آپ دیکھیں, پیپلز پارٹی نے ابھی پہلی دفعہ ہمت کر کے جلسہ کیا. پہلا بلاول کا جلسہ تھا پیپلز پارٹی کا, اور وہاں عمران خان کے نعرے لگنے شروع ہو گئے, پھر ڈنڈے چلنے شروع ہو گئے. وہ یہی ہوتا ہے جی, جہاں پہ 10 لوگ 50 لوگ بیٹھیں گے تو وہاں تو نعرہ تو عمران خان کا لگے گا, اور تو کوئی لگے گا نہیں. اب 14 اگست پہ لوگ اگر جمع ہوں گے تو وہاں آپ کے خیال میں کیا نعرے لگیں گے؟ کوئی مریم نواز کے نعرے لگائے گا, یا قائد اعظم کو تو انہوں نے ویسے ہی بین کر دیا. تو یہ مشکل میں پھنس گئے کہ جی اجازت بھی نہیں دے سکتے کہ جی آپ میٹنگ کریں, اور روک بھی نہیں سکتے, اور کچھ کر بھی نہیں سکتے. اور جب بہت بڑا شو ہوگا تو پھر ان کو مصیبت بھی پڑے گی, پھر ڈنڈا چلائیں گے, بندوق چلائیں گے, پتہ نہیں کیا چلائیں گے. تو سچویشن, مگر ایک بات میں دوبارہ کہہ دوں, یہ آخری موقع ہے پولیٹیشینز کے لیے کہ اکٹھے ہو کے یہ کم از کم فوج کو روکیں, اور آپس میں اپنی جو کرپشن کی باتیں ہیں, جو لڑائیاں ہیں, جھگڑے, وہ سب آپ ایک انڈیپینڈنٹ عدلیہ کو دوبارہ ریسٹور کریں, اور ان کے حوالے کر دیں کہ جی آپ فیصلے کریں, جس کے خلاف جو ظلم ہوا ہے اس کا آپ فیصلہ کریں. اور یہ پولیٹیشینز کے فوج کو ہم نے مل کے اکٹھا نہیں آنے دینا, دوبارہ اپنا رول کرے, اپنا کام کرے, اور ٹھیک ہے. تو یہ پاکستان ملک تھوڑا سا سٹیبل تھوڑا بہت ہو سکتا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں کریں گے تو یہ ہمیشہ ان کے بوٹ کے نیچے رہیں گے, اور فوجی جو ہے آپس میں وہ بوکھلاہٹ میں پتہ نہیں اور کیا کیا کریں گے, مسجدیں گرائیں گے, یا اس کے بعد کوئی پتہ نہیں کیا قائد اعظم کا مزار ہی نہ گرا دے کہیں جا کے. بالکل. اچھا, لیکن آپ نے چلے وہ سوال میرا ذہن میں تھا, آپ نے جواب دے ہی دیا. اس کا پہلے یہ سر, ابھی جو آپ کو لگتا ہے کہ ان حالات میں عمران خان ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو پھر بھی تیار ہوں گے جو بینیفیشریز ہیں اس کے, ان کے پاس عوامی حمایت بھی نہیں ابھی؟ اس طرح بیٹھنے کو کوئی تیار نہیں ہے, نہ بالکل کوئی بات ہوگی, نہ کوئی ان سے ڈیل ہوگی. صرف ایک پوائنٹ پہ, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جی ایک پوائنٹ پہ آپ مل کے بیٹھیں کہ جی ہم نے فوج کو الگ کرنا ہے,
सियासत से। और इस पॉइंट पे अगर आप बाकायदा पक्की कोई गारंटीज देते हैं, ये लोग तो चोर लोग हैं। जरदारी साहब ने तो खुद कहा था कि जी जाओ जी, कोई वादे जो होते हैं कोई कुरान सहीफे की बातें तो नहीं होती, बस हो गया जो हमने प्रॉमिस किया था वो तोड़ दिया हमने, ठीक है। तो इन लोगों पे भरोसा नहीं हो सकता, ना इनसे कोई बात हो सकती है सीरियस, ना इनको कोई अकोमोडेट या डील कह लें आप या अंडरस्टैंड। सिर्फ एक पॉइंट पे हो सकती है कि जी फौज को आप अगर तैयार हैं सिंसियरली इनको पीछे धक्का देने के लिए हमारे, तो हम मिल सकते हैं, लेकिन सिर्फ इस पॉइंट पे, बाकी सब काम जो है उसको छोड़ दें। अगर वो नहीं करते तो फिर जाए फौज के नीचे बैठे, आप क्यों परेशान हो रहे हैं, बैठे रहे, फिर वो तो फौज उनको लेके बैठी रहेगी गोद में जब भी चाहे। लेकिन नहीं, लेकिन सर वो गोद में लेके बैठते नहीं मियां साहब की, आपको तो मेरे से ज्यादा हिस्ट्री पता है कि वो 5 आर्मी चीफ के साथ तनाजा हुआ, छठे के साथ होना ही होना है, ये तो अब आपको दीवार पे लिखा है। तो असल बात तो यही है कि मियां साहब से उनको सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक्त हो रहा है, और मुझे तो डर लग रहा है कि मियां साहब की वाकई तबीयत ना खराब हो जाए, कोई उनको कोई और गड़बड़ ना हो जाए, कोई उनको कोई बीमारी के भागना ना पड़ जाए, कहीं लंदन वंदन ना जाना पड़ जाए। मुझे तो लग रहा है कि कोई ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट हो सकती है, आई डोंट नो। लेकिन ये कि इस सूरत में ओनली प्रॉब्लम जो फौजीज आर हैविंग कि जी मियां साहब को हमने कैसे मनाना है। और मियां साहब जो है ना वो इन बातों पे जब वो पता नहीं अब क्या करेंगे, लेकिन मीटिंग उनकी हो रही है कि जी हमने इस दफा नहीं करना। उनके तर्जुमान जो है राना सनाउल्लाह वो सब बयान दे रहे हैं कि जी हमने कोई एक्सटेंशन अब नहीं करनी, हमने सब एक्सटेंशन वगैरह खत्म कर दी है। अपोजिशन वाले भी यही कह रहे हैं, पीटीआई वाले भी यही कह रहे हैं, माफी मांग रहे हैं बल्कि कौम से। तो ये एक इश्यू पे सब इकट्ठे तो हो रहे हैं। लेकिन मियां साहब कहते हैं ना सर मैं बेटी का बाप हूँ, मजबूर हूँ, उनका गुजारा उनकी मजबूरियां भी होंगी, लेकिन ये वाडा साहब ने कहा लंदन के हाइट पार्क में अल्लाह अल्लाह करे ना जी, बेटी अपना काम कर रही है, वजीर आला है, और उनको क्या चाहिए, बेटी से डरे कोई हवा कर लेगा, कोई यहाँ बैठे हुए खुद जाए, छोड़े सियासत से रिटायर हो, जाके बैठ जाए और फिर अपने बेटी को करने दे जो करना है। तो ये तो मतलब डबल बात तो नहीं होती ना जी। लेकिन उनकी वो आपको हिस्ट्री है, थोड़ी सी तफसील देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि वो बहुत मतलब गुस्सा वाली है। अच्छा, ये अभी फैसल वाडा साहब ने तो कहा तसलसल होगा, तसलसल आखिरी सर आपको लगता है तसलसल होगा या ब्रेक आएगी? देखिए तसलसल तो होगा अगर ये जारी हो गया और नोटिफिकेशन हो गया, या जो इन्होंने कर दिया तो मोहसिन नकवी को लाके बिठा दिया या कुछ ऊपर नीचे करके अपना डंडा चला लिया, तो तसलसल ही रहेगा, यही रहेंगे, यही बैठे रहेंगे, और तो कंटिन्यूएशन तो हो गई। लेकिन कैसे होगी और ये कब होगी और हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, ये इसमें वो तो डरा रहे हैं, नहीं धमका रहे हैं। मगर उन्होंने जो बात की थी, वो जो इनके प्लेटलेट्स वाली बात जो की थी फैसल वाडा साहब ने, मुझे तो सुन के इतनी सख्त शर्म आई कि जी क्या ये है। उनको पकड़ के उन पे एफआईआर होनी चाहिए कि आपने झूठी रिपोर्ट लिखवाई है। उन्होंने एडमिट किया ये सबके सामने। फैसल वाडा के खिलाफ केस होना चाहिए कि जी ये आपने फ्रॉड किया था पूरे मुल्क के साथ, इसका जवाब दें आके आप। बिल्कुल सर, पूरी हुकूमत ही फ्रॉड पे सारे का सारा निजाम बना है। लेकिन कोई ना कोई आके, जब इन्होंने एक एविडेंस दे दी है ना, अब आके कोई आगे पकड़ेगा तो देखते हैं। बिल्कुल, एक निजाम, एक चाहत इनकी भी है सर, एक अल्लाह की भी है, जाहिर है उसका भी एक निजाम है। वो जी उनका निजाम अपना ही होता है, बिल्कुल प्लान उनका अपना होता है। सर ये सारे मंसूबे बना के आपने तो देखे हैं, ज़ियाद समेत सारे आए थे ताहयात बैठने के, और किधर गए सारे। सब ऐसे हयात ही रहेंगे, वो हयात ही अगर छोटी हो जाए तो फिर क्या करेंगे। बिल्कुल सही बात है। सर आपने अपना कीमती वक्त दिया, शाहीन साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे, थैंक यू सर।